رہنے کی بات نہیں کرتا. آخر کار مایوسی کے عالم میں گھر واپس آ گئیں, بس آخری منزل گھر واپس آئیں. اور اب جو گھر واپس آئیں تو آ کے مصلے پہ بیٹھ گئیں. روایت کے فقرے ہیں کہ جناب زینب کا سن 6 برس کا تھا. جناب زینب نے جیسے ہی دیکھا کہ میری ماں کے مصلے پہ کوئی بوڑھی عورت آ کے بیٹھ گئی تو آئیں اور آ کے کہتی ہیں یا ایہت الضعیفہ, اے بوڑھی عورت تم کون ہو جو میری ماں کے مصلے پہ آ کے بیٹھ گئی ہو. جناب زہرا نے نقاب کو الٹ دیا اور کہا زینب تم نے اپنی ماں کو نہیں پہچانا. عزاداروں اس سے بڑے مصائب اور کیا ہوں گے, بیٹی ماں کو نہیں پہچان پائی. کہا زینب آپ نے ہمیں پہچانا نہیں. کہا اماں جب آپ گئی تھی تو آپ کے سر کا کوئی بال سفید نہیں تھا. اماں جب آپ گئی تھی تو دیواروں کا سہارا لے کر نہیں گئی تھی. اماں اب جو آپ آئی ہیں تو دیواروں کا سہارا لے کر آئی ہیں, میں سمجھی کوئی ضعیفہ ہے. اماں آپ نے نقاب کو الٹا تو میں کیا دیکھ رہی ہوں, سر کے سارے بال سفید ہو گئے. اماں 18 برس کا سن ہے. عزاداروں بس آخری جملہ مصائب کا, اور انشاءاللہ جب جب سوچیں گے تب تب رونا آئے گا. اماں اماں نہ روئیے. بی بی زہرا رو رہی ہیں, گریا کر رہی ہیں. اماں نہ روئیے, کوئی بات نہیں, فدک چھین لیا نا, چھن جانے دیجئے, چھن جانے دیجئے. کہ زینب ہم اس لیے نہیں رو رہے ہیں کہ فدک چھین لیا گیا. اماں پھر کیوں رو رہی ہو؟ زینب ہم اس لیے رو رہے ہیں کہ ہم وہی ہیں زینب جس کی تعظیم کے لیے اللہ کے رسول کھڑے ہو جایا کرتے تھے. زینب آج ہم دربار میں گھنٹوں کھڑے رہے, کسی مسلمان نے ہم سے یہ نہیں کہا کہ زہرا بیٹھ جائیے آپ تک گئی ہوں گی. بھلا کوئی غم نہ دے, آپ کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں. کام سے کسی نے یہ نہیں کہا زہرا بیٹھ جائیے آپ تھک گئی ہوں گی. زینب ہم گھنٹوں دربار میں کھڑے رہے. اس کے بعد یہ کہ چیخیں مار کے رونے لگی. زینب نے گلے میں باہیں ڈال دی, اماں اماں. زینب سنو گی ہم کیوں رو رہے ہیں, اماں کیوں رو رہی ہیں؟ کہ زینب آج جب ہم دربار میں گئے تھے تو اے زینب ہم صحابیوں کے دربار میں گئے تھے. زینب اتنے نانا کے صحابیوں کا دربار تھا. اے میری بیٹی ہم تو صحابیوں کے دربار میں گئے تھے تو ہمارے ساتھ یہ سلوک کیا گیا. زینب تمہیں تو شرابیوں کے دربار میں جانا ہے. زینب ہم دربار میں گئے تھے, ہمارے سر پہ ریدا تھی, تمہیں بے ریدا جانا ہے. زینب ہمارے ہاتھ کھلے ہوئے تھے, تمہیں رسن بستا جانا ہے. واہ مصیبت. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات تعب بيننا بينهم بالخيرات انك مجيب الدعوات انك على كل شيء قدير.